نیا پاکستان کے ساتھ آپ کا میزبان کبیر علی آج ہے خدمت ہے اس وقت زمان پارک کے باہر اس وقت بالکل موجود ہیں کہ مین انٹرنس ہے زمان پارک کی کچھ دیر پہلے ہی پولیس کی ایک باری نفری جو ہے زمان پارک خان صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے پہنچ چکی تھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگوں کی ایک بڑی تعداد جو ہے جمع غفیر جو ہے زمان پارک کے باہر اس وقت پہنچ چکا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگوں کی ایک بڑی تعداد جو ہے زمان پارک کے باہر پہنچ چکی ہے کہ مین گیٹ ہے جہاں کے مناظر میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگوں کی ایک بڑی تعداد جو ہے یہاں پر موجود ہے رستہ دے لا یا تھوڑا رستہ دے رستہ دے جے میں لوگ رستہ دے ہو نا رستہ دے آپ کرا کے سر تم دے نا ادرو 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 لے آ ادرو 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 ادرو